बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, आज हमारे मौज़ूआत में एक तो ये इत्तला है कि इमरान खान को बैलेंस शीट जेल में पहुँचा दी गई है, और दूसरा मौलाना फजलुर रहमान साहब खुश भी हैं और कुछ परेशान भी, जबकि जरदारी साहब फ़िलहाल मायूसी के घेरे में हैं, उन्हें निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा। वो क्या पैगामात पहुँचा रहे हैं, पिंडी की तरफ क्या पैगामात पहुँचा रहे हैं। जमात इस्लामी का शो डाउन हुकूमत के साथ होते होते रह गया। ये मौज़ूआत है, लेकिन इसके साथ ही बांग्लादेश के बारे में कुछ अहम इत्तलात हैं कि वहाँ एक बड़ी तब्दीली का रास्ता हमवार हो रहा है। मुबस्सरीन कह रहे हैं कि शायद हसीना वाजिद की इस मरतबा छुट्टी हो जाएगी तो वो सियासत से मुस्तकिल बेदखल हो जाएगी, और यूँ उनकी 14 साल से यकतरफा आमरीत का ख़ात्मा हो जाएगा। मुल्क में बहुत वसी पैमाने पर एहतजाज, मुजाहरे और हड़तालें हो रही हैं। इसका ज़िक्र हम करेंगे, लेकिन इसका ज़िक्र करेंगे सबसे आखिर में। पहले मुल्की हालात। इमरान खान को उनके वकीलों ने हालिया राब्तों के हवाले से एक असेसमेंट, उनका खुलासा बता दिया है, और वो ये है कि इन राब्तों से PTI को कुछ मिलने की उम्मीद नहीं। मौलाना फजलुर रहमान से राब्ते किए, उनका जो हशर हुआ उसका जिक्र थोड़ा आगे चलकर। पीपल्स पार्टी से भी ये राब्ते करने का फ़ैसला हुआ है, और मुस्लिम लीग नून से भी मुज़ाकरात करने का फ़ैसला हुआ है। ये बहुत बड़ी शिकस्त है इमरान खान के मौक़िफ़ की। अब तक उनका ये नारा रहा है कि इन चोरों डाकुओं से किसी सूरत मुज़ाकरात नहीं करूँगा, मर जाऊँगा, इनसे बात नहीं करूँगा। मैं सिर्फ़ और सिर्फ फ़ौज के साथ मुज़ाकरात करूँगा। और फ़ौज के साथ मुज़ाकरात की इसने पिछले 1 साल 1.5 साल में जितनी भी कोशिशें की हैं वो सब बुरी तरह नाकाम हुई हैं। नाकाम इन मानों में कि कोरा जवाब हुआ है कि हमसे बात का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। तो इन सब से मायूस होकर डूबते को तिनके का सहारा के मुतरादिफ इमरान खान ने फिर सियासी जमातों से मुज़ाकरात करने का फ़ैसला किया, लेकिन वकला के साथ, क्योंकि इसका जो बाहर राब्ते का ज़रिया है वो वकील है या है अलीमा खान, और इससे पहले बुशरा बीबी थी। बुशरा बीबी अब भी मिलती है, लेकिन बुशरा बीबी के ज़रिए सिफारतकारी का सिलसिला इमरान खान ने बेवजूह बंद कर दिया है। वो एक अलग सब्जेक्ट है। तो वकीलों और अलीमा खां दोनों के अलग अलग दायरे हैं। अलीमा खां को इसने पिछली मरतबा फिर भेजा कि वो ऊपर बात करें, लेकिन ऊपर वालों ने वो जो बीच में जो राब्ता था वही तक बात काट दी, आगे बात बढ़ने ही नहीं दी। उससे काफ़ी डिप्रेशन हुआ इमरान खान को। उसके बाद ये जो मुज़ाकराती सिलसिला चला है, इसमें उनको बता दिया गया है कि ये पीपल्स पार्टी और JUI, जो उनको बताया गया है। अब ज़ाहिर है पीपल्स पार्टी की या JUI की नीयत पर शक हमें बज़ाहिर इस वक्त करने का मुनासिब नहीं है हमारे लिए, लेकिन उन्हें जो बताया गया है कि दरअसल वो इमरान खान अगर उनसे रब्ता करते हैं तो इससे पीपल्स पार्टी की बारगेनिंग पोजीशन पिंडी वालों के साथ मजबूत हो सकती है, उनका ये ख्याल है। और यही मामला फजलुर रहमान के साथ भी है, लिहाजा हमें इन मुज़ाकरात से कुछ मिलने की उम्मीद नहीं करनी चाहिए। और साथ ही कानूनी पोजीशन भी बता दी है कि किसी मुकदमे में कोई रिलीफ देने का मूड कहीं हमें ऊपर नज़र नहीं आता। और इमरान खान को अब यकीन होता जा रहा है, पहले तो उसे यकीन नहीं हो रहा था कि मुझ पर मुकदमे बन भी सकते हैं, फिर जो मुकदमे बन गए तो इसने ये यकीन करने से इनकार कर दिया कि ये संजीदगी से चलाए भी जाएंगे। ये कैफियत उसकी खासी देर रही, और आपने देखा कि जिस तरह ये अदालतों का मजाक उड़ाता रहा, ज़मानतों के लिए दरख्वास्त देकर अदालत पेश नहीं होता रहा, उसकी वजह यही थी कि इसको पता था कि ये सारा उत्तो एवं हो रहा है, असल में कुछ नहीं होना। वो फिर इसको बहरहाल यकीन आ गया कि ये तो मामला सीरियस हो गया है और मुकदमात भी चलेंगे और मामला संजीदगी की तरफ जा रहा है। तो फिर इसका ख्याल था कि नहीं, ये एक मुझे दबाव का शिकार किया जा रहा है, मुकदमे बीच में छोड़ दिए जाएंगे अगर इस तरह हो जाए, अगर उस तरह हो जाए, कोई बैरूनी प्रेशर आ जाए, अंदरूनी प्रेशर आ जाए। तो बैरूनी प्रेशर के लिए फिर उसने यूरोपीय यूनियन, अमेरिका, लॉबिंग, सारी वो एक लंबी चौड़ी कहानी है, वो सारी करके देख ली। वो वहाँ से भी कुछ अभी तक दुनिया की किसी एक मुल्क की तरफ से हुकूमत पाकिस्तान के साथ इमरान खान के लिए कोई रियायत देने का मुतालबा नहीं किया गया, जो कि इमरान खान का अंदाज़ा था। बल्कि इसको यकीन था कि दुनिया के बहुत सारे ममालिक, ख़ास तौर पर अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और कुछ अरब मुल्क मेरे लिए आवाज़ बुलंद करेंगे कि इसको आप मैक्सिमम जो है स्टेज वहाँ तक जाने से पहले पहले इमरान खान से मामला तय कर लें। वो नाउमीदी हो गई। इन सब नाउमीदियों के बाद इसने ये कार्ड खेला सियासी जमातों से मुज़ाकरात कर। लेकिन मैंने आपसे पहले भी अर्ज़ किया कि ये डूबते को तिनके का सहारा है, वरना इमरान खान को भी अब अंदाज़ा हो चला है कि अगर ये फ़र्ज़ कीजिए सियासी मुज़ाकरात वाकई उसी नहज पर हो जाएं जिस तरह के इमरान खान चाहता है, जिसकी
कोई 1% भी इम्कान नहीं है, लेकिन अगर हो जाए तब भी कोई भी पार्टी इमरान खान को रिलीफ दिलाने की पोजीशन में नहीं है। 9 मई ख़ास तौर पर और साइफ़र केस, ये 2 केस जो है ये तो हुकूमत की डोमेन से ही बाहर है, चाहे हुकूमत नवाज़ शरीफ की आ जाए, चाहे मौलाना फजल रहमान की आ जाए, चाहे किसी की आ जाए, ये उनकी डोमेन से बाहर है। ये एक हकीकत है, इसको जमहूरी अनासर माने या ना माने, लेकिन ये उनकी डोमेन से बाहर है, ये चीज़ें नहीं हो सकती। चुनांचे इमरान खान को ये बात बता दी गई है, जिसकी वजह से इमरान खान की डिप्रेशन में इजाफा हुआ है। और ये जो लोग कहते हैं ना कि इमरान खान डटा हुआ है हशाश बशाश से, ज़ाहिर है ये एक चीज़ तय कर ली गई है कि बाहर आकर यही बताना है। हकीकत में इमरान खान पहले दिन से ही डिप्रेशन में चला गया था, लेकिन उसको उस वक्त एक उम्मीद थी जो सहारा दी हुई थी कि नहीं ये आर्जी है, जैसा कि मैंने कहा ये उतो एवं एवं हो रहा है, असल में नहीं होना। फिर जब आस्ता आस्ता उसको यकीन हो गया, अब ज़ाहिर है अब 3रा महीना उसको पूरा होने वाला है, ये इसको गिरफ्तारी को 5 नवंबर को इसको पूरे 3 महीने हो जाएंगे। तो अब उसको ना कुछ यकीन हो गया है कि ये मामला मेरे साथ कुछ ठीक नहीं होने वाला है, और ये थोड़ी थोड़ी इसकी मुशाहबत भुट्टो केस से भी है। उस वक्त भी पीपल्स पार्टी और भुट्टो का ख्याल था कि ज़ियाउल हक मुझसे बारगेनिंग करने के लिए ये सज़ाए मौत का मुकदमा चला रहा है, और पीपल्स पार्टी का भी यही ख्याल था। और सेम जो PTI की सूरत हाल है वही पीपल्स पार्टी की थी कि बाहर से इमदाद आ जाएगी। फ़र्क सिर्फ ये है कि भुट्टो साहब के लिए बाहर से आवाज़ें बुलंद हुई, सऊदी अरब ने की, कर्नल क़ज़ाफ़ी ने की, इराक़ की तरफ से आवाज़ आई, अमारात की तरफ से आई, बरतानिया की तरफ से भी खबर उस ज़माने में आई थी कि दबाव डाला जा रहा है। ज़ियाउल हक की जो हुकूमत थी उसने ये सारा दबाव बर्दाश्त किया और भुट्टो को उस फैसले तक पहुंचा दिया जिसका फ़ैसला ज़ियाउल हक और उनके साथी कर चुके थे। बाद में ज़ियाउल हक के लिए वाक़ई ख़तरनाक हो सकते थे, लेकिन वो रूस ने जो हमला किया अफ़गानिस्तान पर, उसने ज़ियाउल हक के वो सारे दिलद्दर परेशानियाँ दूर कर दी। तो ये है इमरान खान की सूरत हाल। फजल रहमान साहब खुश इस बात पर हैं कि वो अली मोहम्मद और वो जो असद कैसर वगैरह ये इनके पास आए और उन्होंने इनकी जमात करा दी। अब मेरे ख्याल है आइंदा मुहावरा कुछ सियासी इस किस्म का होगा कि जब किसी की बेइज्जती करनी हो, किसी की बेइज्जती का जिक्र करना हो, तो ये कहा जा सकता है कि भाई फ़लाँ ने तो फ़लाँ की जमात करा दी। तो इस मौलाना फजल रहमान ने जमात करा के PTI को ज़लील कर दिया। ज़लील इस तरह कर दिया कि पूरा एक दिन PTI जश्न मनाती रही कि लो देखो जी हमारी फजल रहमान से सुलह हो गई। और अगले दिन जब पता चला, अच्छा हकीकत क्या थी, हकीकत में सिर्फ़ एक ताज़ियत की गुफ्तगू, फिर इधर उधर की गुफ्तगू, मौसम की गुफ्तगू, 1 या 2 मिनट के लिए सियासी अमूर पर गुफ्तगू हुई, और उसमें किसी सियासी इत्तेहाद का कोई ज़िक्र किया ही नहीं। असद कैसर ने सारी बात की, और वो बात यही थी कि लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए आपने जो बयान दिया हम शुक्रिया अदा करते हैं, और इस बात को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। मौलाना ने कहा कि हाँ बिल्कुल, इससे ज़्यादा बात नहीं हुई, लेकिन बाहर ये बात फैल गई कि कोई सियासी अलायंस बन रहा है। सियासी अलायंस क्यों बनेगा? मौलाना फजल रहमान अब इमरान खान को वज़ीर-ए-आज़म बनाएंगे। तो मौलाना उस बेइज्जती पर खुश है जो PTI की हुई। अगले दिन इनकी बेइज्जती सोग में बदल गई, इनका जश्न सोग में बदल गया, तो उस पर मौलाना फजल रहमान बहुत खुश है। लेकिन वो परेशान क्यों हैं? परेशान इसलिए है कि आज से चंद महीने पहले तक ये सूरत हाल थी कि पुख्तूनख्वा में JUI नंबर 1 थी और परवेज़ खट्टक की पार्टी नंबर 2 थी, बाकी सारी पार्टियाँ इसके बाद आती थी। तो अब मौलाना ये फील कर रहे हैं, इसकी अभी मुझे तफसीलात नहीं मिल रही है। मैंने कल भी 1-2 जगह पर से फ़ोन किया कि भाई क्या ये सोर्सेज हैं जो जहाँ से मौलाना को ये इतलात या अंदेशे मिल रहे हैं, तो वो अभी पता नहीं चल रहा। लेकिन जो अंदेशे उन तक पहुँचे हैं वो ये हैं कि अब नंबर 1 कुछ हल्के परवेज़ खट्टक को सपोर्ट कर रहे हैं। अच्छा, ये इसको हम ये नहीं कह सकते कि सम्मट से ये फैसले हो रहे हैं। सम्मट यानी पीक, पहाड़ी, उसकी चोटी पर जो बैठा हुआ है वो उसकी नज़र नीचे तक जाती है, मैदान तक, जहाँ यानी पहाड़ मैदान से मिलता है वहाँ तक, दामन तक जाती है। लेकिन रास्ते में कई चट्टानें उभरी हुई थी, बाहर निकली हुई है, कोई थोड़ी ऊपर उठी हुई है, नीचे कोई खो भी है। तो वहाँ उनके अंदर क्या हो रहा है, उन उभरी हुई चट्टानों के नीचे क्या हो रहा है, ये चोटी पर बैठे हुए शख्स को अक्सर पता नहीं चलता। और इसके बहुत सारे मुशाहिदात, पाकिस्तान की पूरी हिस्ट्री ख़ास तौर पर गवाह है कि चोटी पर बैठी हुई क़यादत को कई मामलात का इल्म नहीं होता। तो कहीं ना कहीं से कुछ ये चीज़ चल रही है कि पुख्तूनख्वा में परवेज़ खट्टक को नंबर 1 रखा जाए
اور اس سلسلے میں جے یو آئی کے حلقے بتاتے ہیں کہ کچھ ایم پی ایز نے، یعنی سابق ایم پی ایز یا الیکٹیبلز نے ہمارے ساتھ وعدے کیے تھے کہ وہ جے یو آئی میں شامل ہو جائیں گے، لیکن اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں روکا جا رہا ہے۔ یہ ہے مولانا فضل الرحمان کی پاس اطلاع۔ کون روک رہا ہے؟ تو ان کی ناراضگی اس حوالے سے ہے، وہ جو لیول پلینگ فیلڈ مانگتے ہیں مولانا فضل الرحمان، وہ ملکی سیاست کے حوالے سے نہیں مانگ رہے، وہ پختونخوا کے صوبے کے حوالے سے مانگ رہے ہیں۔ انہیں بلوچستان میں بھی کوئی شکایت نہیں ہے، بلوچستان میں جو ان کا حصہ ہے وہ انٹیکٹ ہے، وہ انہوں ملے گا جو ملنا چاہیے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ بلوچستان میں جے یو آئی کی جو سیاسی قوت ہے اس میں کچھ کمی آئی ہے، لیکن مجھے نہیں لگتا، خاص طور پر جو کل انہوں نے کوئٹہ میں جلسہ کیا ہے فلسطین کے حق میں، وہ بہت بڑا جلسہ تھا، تو اس جلسے سے تو نہیں لگتا کہ ان کی وہاں پاپولیرٹی یا کوئی اسٹرینتھ کمزور ہوئی ہے، لیکن پختونخوا میں ان کے لیے تشویش کے معاملات ہیں۔ اور جہاں تک زرداری صاحب کا تعلق ہے، ان کی تشویش کا بھی جو تعلق ہے وہ وفاق سے زیادہ، کیونکہ انہیں یہ تو کلیئر ہو گیا ہے نا، یہ ان کے ایک ڈپریشن کا سبب پیپلز پارٹی کا یہ بھی ہے کہ آج سے 2 سال پہلے جو ان کے پلان تھا کہ بلاول کو اگلا وزیر اعظم بنا دیا جائے گا، تو وہ تو ختم ہو گیا، وہ انہوں نے اس کو قبول بھی کر لیا اس صورتحال کو، لیکن ان کو یہ توقع تھی کہ جنوبی پنجاب اور سندھ میں اس کو بھی ٹھیس پہنچی۔ اور اب زرداری صاحب کو جو مسئلہ ہے وہ ملتا جلتا ہے جو مولانا فضل الرحمان کا ہے، وہ یہ ہے کہ سندھ میں جو سیاسی اتحاد بن رہا ہے یہ ہمیں حکومت سے بے دخل کرنے کے لیے بن رہا ہے، یہ ان کا اندیشہ ہے۔ اس بات پر ہم بات کر بھی چکے ہیں۔ تو فرق یہ ہے فضل الرحمان اور زرداری صاحب میں کہ فضل الرحمان کے پاس پازیٹیو پوائنٹ بھی ہیں، اور یعنی خوش ہونے کے لیے، اور نیگیٹو پوائنٹ بھی ہے پریشان ہونے کے لیے، لیکن زرداری صاحب کے پاس خوش ہونے کے لیے ابھی تک انہیں کوئی پراسپیکٹس ایسے نظر نہیں آ رہے جن کو بنیاد بنا کر، اور اسی ڈپریشن، پریشانی اور ٹینشن کی وجہ سے 2 کام ہو رہے ہیں۔ ایک تو زرداری صاحب ایکٹیو نہیں رہے، آپ دیکھ رہے ہیں مولانا فضل الرحمان ایکٹیو ہے، سراج الحق ایکٹیو ہے، مسلم لیگ نون کی قیادت ایکٹیو ہے، چھوٹی بڑی ایم کیو ایم ایکٹیو ہے، لیکن پیپلز پارٹی کے زرداری صاحب نظر نہیں آ رہے اس طرح ایکٹیو جس طرح وہ ایسے معاملات میں ہوا کرتے ہیں۔ تو یہ صورتحال ہے، اس پر ہم تفصیلی تجزیہ کل انشاءاللہ کریں گے۔ اب بنگلہ دیش کا ذکر بہت اہم ہے، اس میں آپ دیکھیے کہ حسینہ واجد 2009 سے بنگلہ دیش میں حکومت کر رہی ہیں، ان کو 14 سال پورے ہو گئے ہیں حکومت کرتے ہوئے، اور ان کی حکومت کا اگر ہم تجزیہ کریں تو ان کا جو پہلا اور دوسرا ٹینیور تھا اس میں بنگلہ دیش نے معاشی ترقی کی، غربت ختم ہوئی، تقریباً بنگلہ دیش میں غربت وہاں ختم ہو گئی۔ اب یہ تو ہے کہ آمدنی اتنی نہیں ہو رہی نچلے طبقے کو کہ وہ خوشحالی کی زندگی گزار سکیں، لیکن وہ پہلے جیسی غربت کے چاول اور دال کے لیے بھی انہیں ترسنا پڑتا تھا، وہ صورتحال ختم ہو گئی ہے۔ ملک میں سڑکیں بچھ گئی ہیں، ریلیں بچھ گئی ہیں، رستے کھل گئے ہیں، نئے نئے تجارتی رستے بن گئے ہیں، اور سیلاب سے بچاؤ کے لیے بہت شاندار نظام، اس وجہ سے حسینہ واجد کی مقبولیت میں اضافہ بھی ہوا۔ اور اس کے ساتھ ہی ان کی خارجہ پالیسی بھی بڑی زبردست رہی، بھارت کو انہوں نے ٹھینگے پر رکھا، جس کو پنجابی میں کہتے ہیں نا کہ ٹھوک کر رکھا، بھارت کو بنگلہ دیش کے معاملات میں مداخلت کرنے کی ہمت ہی نہیں ہو سکتی۔ اب جو انہوں نے پالیسی بنائی ہے بنگلہ دیش والوں نے، فوج نے بھی اور حسینہ واجد نے بھی، اور خارجہ پالیسی میں پھر چین کے ساتھ اچھے تعلقات، دوسرے عرب ملکوں کے ساتھ اچھے تعلقات، صرف پاکستان کے ساتھ دشمنی ہے حسینہ واجد کی، باقی اس کی خارجہ پالیسی بڑی زبردست ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ہی وہ ایک ظالم ڈکٹیٹر بھی ہے، اس نے اپنے مخالفوں کی سیاسی قیادت کا صفایا کر دیا تھا اپنی دانست میں۔ آج سے 6 مہینے پہلے تک یہ صورتحال تھی کہ عوامی لیگ کا یہ خیال تھا کہ نہ بی این پی کا وجود رہا ہے، نہ جماعت اسلامی کا وجود رہا ہے۔ جماعت اسلامی کی تو پوری قیادت اس نے، حسینہ واجد نے پھانسیاں دے کر ختم کر ڈالی یا جیلوں میں ان کو شہید کر دیا، جس طرح وہ سعیدی صاحب ان کے بہت بڑے لیڈر تھے، جماعت اسلامی کے اسپرچل لیڈر بھی تھے اور وہ اسکالر بھی تھے، تو ان کو جیل میں اذیتیں دی گئی اس طرح کہ وہ ان پر پھر ہارٹ اٹیک ہوا اور وہ پھر چل بسے، ورنہ ان کی صحت بہت قابل رشک تھی۔ اسی طرح بی این پی جو عوامی لیگ کے بعد دوسری بڑی پارٹی سمجھی جاتی رہی ہے، جس کی سربراہ خالدہ ضیاء ہیں، لیکن خالدہ ضیاء پچھلے 11 سال سے گھر پر قید ہیں۔ یہ ایک ریکارڈ ہے کہ کوئی اپوزیشن کا لیڈر اتنی مدت سے وہ جیل میں ہو، اور اس کی پارٹی کی قیادت مرزا فخر علیہ السلام کر رہے تھے، ان کو کل گرفتار کر لیا گیا۔ جماعت اسلامی کی جو قیادت ہے وہ پہلی درجے کی قیادت بھی ساری پھانسیاں دے دی گئی، دوسرے درجے کی قیادت بھی پھانسیاں دے دی گئی، تیسرے درجے کی بھی قیادت پھانسیاں دے دی گئی۔ چنانچہ ان حالات میں وہ یقین کر سکتی تھی حسینہ واجد کی جماعت اسلامی تو اب اٹھنے کے قابل نہیں، لیکن
میں نے عرض کیا تھا کہ وہ سعیدی صاحب کی وفات کے بعد جماعت اسلامی نے پورے ملک میں جنازے پڑھے. وہ جنازے جو تھے وہ سیاسی تبدیلی کا اشارہ بن گئے، اس لیے کہ ہر جنازے میں، چاہے وہ کھلنا کے شہر میں ہو، ڈھاکہ میں ہو، رنگ پور میں ہو، نارائن گنج میں ہو، چالنا میں ہو، جیسور میں ہو، میمن سنگھ میں ہو، جہاں جہاں بھی جنازے ہوئے وہاں دسیوں ہزار کے حساب سے لوگ ان جنازوں میں آئے اور کئی جنازے ہوئے. گویا کہ وہ جنازے ایک قسم کی سیاسی ایکٹیویٹی کا روپ دھار گئے. اس کے بعد پھر خاموشی چھا گئی. لیکن پھر اچانک 4 دن پہلے اپوزیشن نے، بی این پی نے اور جماعت اسلامی نے مل کر ایک ایجیٹیشن کال دی اور مشترکہ اعلامیہ جاری کیا کہ الیکشن حسینہ واجد کی نگرانی میں نہیں ہو سکتے. اچھا، بنگلہ دیش میں پہلے یہ قانون تھا، جو پاکستان میں ہے قانون، کہ الیکشن کیئر ٹیکر گورنمنٹ کرائے گی. تو حسینہ واجد نے چیف جسٹس سے کہہ کر وہ قانون اڑوا دیا. چیف جسٹس نے، جس طرح ہمارے ہاں عمر عطا بندیال ہر قانون اڑا دیتا ہے نا، اسی طرح وہاں کا جو چیف جسٹس تھا، وہاں کا جو عمر عطا بندیال تھا، اس نے یہ قانون، پارلیمنٹ کا پاس کردہ قانون اڑا دیا کہ نگران حکومت الیکشن کرائے گی. اس نے نگران حکومت کا کنسیپٹ ہی ختم کر دیا. چنانچہ پھر کل پرسوں 2 دن جو شدید مظاہرے ہوئے اور تیسرے دن ہڑتال ہوئی ہے، تو ان مظاہروں میں لوگوں نے، اس کو اب جائز تو نہیں کہا جا سکتا لیکن خبر ہے وہ یہ کہ انہوں نے ایک بڑے ہجوم نے چیف جسٹس کے گھر پر حملہ کیا، عمر عطا بندیال کے گھر پر. عمر عطا بندیال بنگالی ایڈیشن، وہ گھر سے بیوی بچوں سمیت بھاگ گیا. وہ گھر کو انہوں نے توڑ پھوڑ کر کے پیوندے زمین کر دیا، برباد کر دیا. وہاں یہ صورتحال ہے. اور ڈھاکہ میں جو کل جلوس نکلا وہ اتنا بڑا تھا کہ بنگلہ دیش کی تاریخ میں اتنا بڑا جلوس کبھی شیخ مجیب الرحمان اور حسینہ واجد بھی نہیں نکال سکی. بہت بڑے ایوینیو میں 3 طرف کی سڑکیں تھیں، مکمل حد نظر تک وہ بھری ہوئی تھی اور کہا جاتا ہے کہ لاکھوں افراد تھے. اگرچہ ڈھاکہ کی پولیس نے یہ تسلی دی ہے حسینہ واجد کو کہ یہ رپورٹ اس نے لکھ کر بھیجی ہے. وہ یہ کہا ہے کہ جلوس میں 1.25 لاکھ سے زیادہ آدمی نہیں تھے. 1.25 لاکھ. تو اس کا مطلب ہے کہ 3 لاکھ 4 لاکھ تو ضرور ہوں گے نا. اگر پولیس 1.25 لاکھ کا کہہ رہی ہے تو 3-4 لاکھ تو ضرور ہوں گے. تو اتنے بڑے جلوس سے عوامی لیگ کے حوصلے بھی پست ہو گئے ہیں. حسینہ واجد کی ہدایت پر عوامی لیگ نے کئی جگہ پر کنفرنٹ کیا ان جلوس والوں کو، لیکن ہر جگہ انہیں پسپا ہونا پڑا. انہوں نے پھر کئی بسوں کو بھی آگ لگائی، لیکن پھر ان لوگوں نے بھی ان کی دھلائی کی. ایک پرتشدد واقعے میں ایک پولیس والا بھی مارا گیا. حسینہ واجد نے ملک کی ترقی کے لیے اقدامات کیے پہلے اور دوسرے ٹینیور میں، لیکن تیسرے ٹینیور میں وہ کوئی قابل ذکر کام نہیں کر سکی، اور سوائے اس کے کہ سیاسی مخالفوں کو اس نے قتل کروایا، اپوزیشن کے حامی اخبارات، رسالے، ٹی وی چینل بند کرائے، دسیوں ہزار افراد کو گرفتار کرایا، لاٹھی چارج، فائرنگ، ٹیئر گیس، یہ ساری چیزیں. تو اب اس کی مقبولیت بھی ڈاؤن ہو گئی. ویسے 2018 میں بھی اس کی مقبولیت اتنی نہیں تھی جو پچھلے الیکشن تھے. اس نے یہ دھاندلی کر کے جیتی. مثلا اگر اس کی مقبولیت 100 کی تھی تو اس نے دھاندلی کر کے 120 سیٹیں لے لی، یعنی 20 سیٹوں پر دھاندلی کی. لیکن اب اس کی مقبولیت بھی گر گئی ہے اور اپوزیشن نے اب اعلان کیا کہ حسینہ واجد کے استعفے کے بغیر ہم الیکشن نہیں ہونے دیں گے. یہ ایک بڑی تبدیلی بنگلہ دیش میں آ رہی ہے. امریکہ کو اس صورتحال پر بڑی تشویش ہے. اس نے کل ایک بیان جاری کیا کہ بنگلہ دیش میں معاملات کو پرامن رکھا جائے. ناظرین، اب جماعت اسلامی کا شو ڈاؤن جو ہوتا رہ گیا. جماعت اسلامی نے ہر صورت اعلان کیا تھا کہ وہ امریکی سفارت خانے تک جائے گی اور پولیس نے کہا تھا کہ نہیں جائے گی. تو اس صورتحال پر پی ٹی آئی بڑی امید سے ہو گئی تھی کہ کل کھڑاک ہوگا اسلام آباد میں، جماعت اسلامی والے جانے کی کوشش کریں گے، وہ روکنے کی کوشش کریں گے، گولی چلے گی، لاٹھی چارج ہوگا، آگ لگے گی، مزہ آ جائے گا. لیکن وہ یہ ہوا کہ حکومت اور جماعت اسلامی میں سمجھوتا ہو گیا کہ آپ اس حد سے آگے نہیں جائیں گے. اور جماعت اسلامی کا جلوس جو تھا وہ کوئی بہت بڑا جلوس نہیں نکال سکے اسلام آباد میں، اگرچہ بڑا جلوس تھا، یعنی 10-12 ہزار کے قریب آدمی تھے. لیکن جتنا بڑا جلوس اسلام آباد میں نکلنے کی توقع کی جا رہی تھی فلسطین کے ایشو کی وجہ سے، اتنا بڑا نہیں نکل سکا، لیکن پرامن انداز میں بہرحال ہو گیا. اچھا، اب یہاں ایک زیادتی کی جماعت اسلامی کی طرف سے ہوئی ہے. وہ یہ ہے کہ جماعت اسلامی نے 2 دن مسلسل یہ ایک بیان دیا، ہر لیڈر نے ایک یہی بیان دیا کہ حکومت اسرائیل کے خلاف جلوس نکالنے کی اجازت نہیں دے رہی. حکومت اسرائیل کو حکومت نے اپنی ریڈ لائن بنا دیا ہے اور یہ خلاف واقعہ ہے. خلاف واقعہ اس طرح
کہ اب جماعت اسلامی 4-5 جلوس اس سے پہلے نکال چکی ہے اسرائیل کے خلاف۔ ایک بڑا جلوس کراچی میں نکالا اور چند دنوں کے بعد پھر ایک بہت ہی بڑا جلوس، یعنی جو کراچی کی تاریخ کے 2 یا 3 بڑے جلوسوں میں شمار ہوتا ہے وہ نکالا 2 جلوس۔ پھر چند دن کے وقفے کے بعد 2 دن کے وقفے کے بعد کراچی میں خواتین کا جلوس نکالا، وہ بھی خاصا بڑا تھا۔ ایک جلوس وہ پہلے اسلام آباد میں نکال چکی ہے، ایک اس لاہور میں نکال چکی ہے، ایک گجرانوالہ میں نکال چکی ہے، اور مجھے یاد پڑتا ہے کہ شاید 1-2 اور شہروں میں بھی اس کے مظاہرے ہوئے ہیں۔ کسی جگہ کسی مظاہرے کو نہ روکا گیا، نہ اعتراض کیا گیا، نہ کچھ شرطیں لگائی گئی۔ یہ جو کل والا اسلام آباد کا جلوس تھا، اس کا قصہ صرف اتنا تھا کہ انہوں نے امریکی سفارت خانہ جانے کا اعلان کیا۔ وہ کوئی بھی حکومت ہو، عمران خان کی حکومت ہوتی تو تب بھی وہ امریکی سفارت خانے تک جانے کی اجازت ان کو نہیں مل سکتی تھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک بڑا مجمع جب آپ لے کر جاتے ہیں تو پھر اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں ہوتی کہ وہ امریکی سفارت خانے پر حملہ کر دیں گے، اسے آگ لگا دیں گے۔ پاکستان میں ایسا پہلے کئی بار ہو چکا ہے، امریکی سفارت خانہ جلایا گیا، امریکن سینٹر ہوا کرتا تھا لاہور میں، وہ جلایا گیا، امریکہ کے دوسرے یا کسی دوسرے سفارت خانے دوسرے ملکوں کے ان کو نقصان پہنچایا گیا۔ تو یہ بہت زیادہ امکان یا خدشہ تھا کہ جماعت اسلامی کے لوگ نہ صحیح لیکن اس جلوس میں شامل 1-1.5 ہزار آدمی بھی اگر امریکی سفارت خانے کا رخ کر لیں تو 2 ہی باتیں ہونی تھی، یا تو وہ بے روک ٹوک جا کر امریکی سفارت خانے کو آگ لگا دیتے، یا پھر پولیس گولی چلاتی اور کچھ لوگ مر جاتے۔ تو اس حکومت کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ اسرائیل کے بارے میں بزدل ہے۔ وہ ساری مسلمان دنیا کی حکومتیں بزدل ہیں، کسی میں جرت نہیں ہو رہی کہ اسرائیل کی وہ اس طرح مذمت بھی کر سکے۔ لیکن یہ کہنا کہ حکومت اسرائیل نوازی میں اس حد تک چلی گئی ہے کہ جلوس کی اجازت نہیں دے رہی، یہ جھوٹ ہے۔ اس لیے کہ جماعت اسلامی کو، JUI کو، تحریک لبیک کو اب تک 15-20 جلسے جلوس نکالنے کی اسرائیل کے حوالے سے کھلی اجازت دی گئی ہے۔ کوئی مذاکرات نہیں ہوئے کہ آپ ان شرطوں کی پابندی کریں گے تو ہم اجازت دیں گے، نہیں، فری اجازت دی ہے۔ اور انہوں نے جلوس نکالے، لبیک نے پنڈی میں نکالا، لاہور میں نکالا، کراچی میں نکالا، جماعت اسلامی نے اسلام آباد، پنڈی، گجرانوالہ، لاہور، کراچی میں نکالے، JUI نے پشاور، کوئٹہ میں نکالے، اور پیپلز پارٹی، مسلم لیگ 2 جماعتوں کو خیر سے ماشاءاللہ توفیق ہی نہیں ہوئی کہ وہ فلسطین کے حق میں کوئی مظاہرہ کر سکتے۔ تو ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔